السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں ہوں اعزاز عارف اور آج میں جا رہا ہوں جی مطاف کے اندر، بالکل انشاءاللہ خانہ کعبہ کے سامنے بیٹھ کر مغرب کی نماز ادا کروں گا، اور اب میں جا رہا ہوں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ کتنا پیارا اندر ماحول ہے، یہاں پر دل خوش ہو جاتا ہے. اور یہ جو خوشبو یہاں پر انہوں نے لگائی ہوتی ہے، بہت ہی اسپیشل قسم کی لگائی ہوتی ہے، مطلب کہ بہت ہی اچھا دل کو لگتا ہے کہ اس طرح کی خوشبو سونگتے ہیں ہم. اور یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ سیڑھیاں باغی آگی نے جی یہ چل رہی ہیں جی، سیڑھیاں چل رہی ہیں. تو اب ہم جاتے ہیں نیچے اور انشاءاللہ خانہ کعبہ کے پاس ہم ملتے ہیں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ صفائی ہو رہی ہے یہاں پر. ہم یہاں پہ پہنچ گئے ہیں، بالکل رکن یمانی کے سامنے بیٹھے ہیں. یہ دیکھیں جی یہ گاڑیاں آ گئی ہیں، اور ان کا سٹائل بہت مزے کا ہوتا ہے، یہ جو وائپر مارتے ہیں. یہ دیکھیں یہ رکن یمانی ہے سامنے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا یہ بھی وہی والی خوشبو لگا رہے ہیں جو میں نے اندر نہیں سونگی تھی، پتہ نہیں یہ کون سی ہوتی ہے، پر بڑی اسپیشل قسم کی ہوتی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ دیکھیں جی اب لگتا ہے اذان کا ٹائم بالکل قریب ہے، تو اس وجہ سے یہ جو ہیں. یہ دیکھیں جی خانہ کعبہ کا بھی آپ ویو دیکھ لیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ دیکھیں جی یہ کتنا سکون ملتا ہے یہاں پہ جب بندہ اس کے خانہ کعبہ کے سامنے بیٹھتا ہے. تو چلیں میں اب آپ کو اذان بھی سناتا ہوں. Hey, yeah.